बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इस आयत में ये बात वज़ाहत के साथ इरशाद फरमाई है कि हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। ये आयत अपने मतलब और मफ़हूम में इस कदर वाज़ेह है और अपने मक़सूद में इस कदर अटल है कि इस आयत का कोई इनकार नहीं कर सकता है। इस दुनिया में आने वाले और बसने वाले लोगों ने अल्लाह का इनकार किया, रसूल का इनकार किया, आखिरत को झुटलाया, जन्नत और जहन्नम को बिल्कुल बेबुनियाद करार दिया, लेकिन इस बात का कोई इनकार नहीं कर सका है कि यहाँ जो आदमी आया है उसे जाना है। सबको इस बात का पूरा यकीन है और हम देख भी यही रहे हैं कि जब से दुनिया बसी है इसमें कोई हमेशा हमेशा रहने के लिए नहीं आया है। बाप दादा चले गए, आबा उजदाद चले गए, रोज़ाना लोगों के जनाजे उठ रहे हैं। हमारा जाना भी इस दुनिया से तय है। इस दुनिया में आना ही जाने की अलामत है और हर इंसान को यहाँ से जाना है। कोई आता है, कोई जाता है, महफिल का है रंग वही, साक़ी की नवाजिश जारी है, मेहमान बदलते रहते हैं। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक हदीस में इरशाद फरमाया, कुन फ़िद दुनिया का अन्नका गरीब औ आबिरु सबील, कि दुनिया में इस तरह रहो जिस तरह मुसाफिर रहता है। हम देखते हैं जब भी ख़ुद सफ़र करते हैं तो हम इतना ही सामान सफ़र और तोशा अपने साथ लेते हैं जिस कदर ज़रूरत होती है। जितने दिन रहने का इरादा होता है सामान भी बहुत लिमिटेड और महदूद होता है, चूँकि हमें इस बात का पूरा यकीन होता है कि मैं वहाँ हमेशा रहने के लिए नहीं जा रहा हूँ, चंद दिनों का मेरा सफ़र है। ये दुनिया भी मुसाफिर खाना है, यहाँ हज़ारों साल से लोग आ रहे हैं और अपना सफ़र करके आखिरत वाली मंजिल की तरफ पहुँच रहे हैं। लेकिन कामयाब और अल्लाह की नज़र में महबूब व पसंदीदा वो शख्स होता है जो इस दुनिया में रहते हुए आखिरत की तैयारी कर ले। जाना तो बहरहाल तय है, लेकिन असल कामयाबी वो है कि जिसको अल्लाह ताला ने सही माना में कुरान मजीद में कामयाबी करार दिया है। फ़मन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, कि जो आदमी जन्नत में दाखिल कर दिया गया, जहन्नम से बचा लिया गया, वो आदमी कामयाब हो गया। और जब आदमी अपना महबूब और अज़ीज़ इस दुनिया से जाता है तो आदमी को बहरहाल गम भी होता है, चूँकि औलाद से ज़्यादा इस दुनिया में आदमी के दिल के करीब कोई चीज़ नहीं होती है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फ़ितना, कि तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश है। इसीलिए जब कोई करीबी रिश्तेदार दुनिया से रुखसत हो जाता है तो आदमी बड़ा गमगीन होता है और बहुत ही रंजीदा खातिर होता है, कई दिनों तक उसे मलाल रहता है। और वो अपनी औलाद ही हो तो सारी ज़िंदगी भी आदमी उसका गम नहीं भूल पाता है। और फिर वो औलाद भी जवानी की हालत में दुनिया से रुखसत हो जाए तो ये गम कई गुना बढ़ जाता है। वालिदैन के लिए इस बात का तसव्वुर भी मुश्किल होता है कि मेरे जीते जी मेरी नौजवान औलाद मेरे कंधों पर कब्रिस्तान तक जाए। इस बात का तसव्वुर भी रोंगटे खड़े कर देता है और आदमी की रूह कपकपा जाती है। लेकिन चूंकि मौत का वक्त इंसान को पता नहीं है, मौत का आना तो बिल्कुल तय है और वो तो मुकर्रर है कि मौत आनी ही है। और वो मौत जवानी में आ जाए, बुढ़ापे में आ जाए, बचपने में आ जाए, इसका भी इंसान को इल्म नहीं है। वलिकुल्लि उम्मतिन अजल फ़इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, कि हर आदमी का, हर उम्मत का एक वक्त मुकर्रर है और वो वक्त ना आगे हो सकता है न पीछे हो सकता है। और आदमी मालदार भी हो तो मौत के वक्त को वो अपनी मालो दौलत देकर भी डिले नहीं कर सकता है, वक्त नहीं बढ़ा सकता है। लिहाजा बहरहाल मौत आ जाती है और इंसान इस दुनिया से रुखसत हो जाता है। बहरहाल पिछले दिनों जो बहुत एक अजीम वाक़या पेश आया, सानिहा और बहुत ही कर्बनाक वाक़या पेश आया, वो सारी दुनिया में इस वक्त देखा जा रहा है। और ये ख़बर दुनिया वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा गमगीन थी कि हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब, जो दाई इस्लाम, मुबल्लिग़ इस्लाम कहलाते हैं, सारी दुनिया में तबलीग के हवाले से मशहूर हैं और दीन और इस्लाम के तई उनकी खिदमात भी नाकाबिल फ़रामोश हैं। उन्होंने बड़ा कारनामा अंजाम दिया है कि लोगों तक दीन को पहुंचाने में बहुत अहम रोल अदा किया और ऐसे लोग उनकी तकरीरों के नतीजे में राह रास्त पर आए जो बिल्कुल
ظلمت اور تاریکی میں بھٹک رہے تھے، جو گناہوں کی دلدل میں تھے، لیکن وہ مولانا کی محنت کے نتیجے میں، مولانا کی تقریروں کے نتیجے میں وہ لوگ راہ راست پر آئے، اور نہ جانے کتنے لوگ، ہزاروں اور لاکھوں لوگ روزانہ ان کی تقریروں کو سنتے ہیں۔ ان کے بالکل نوجوان صاحبزادے کا اس قدر خطرناک طریقے سے انتقال ہو گیا کہ کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ اس لڑکے نے خود ہی غلط طریقے سے اپنے آپ کو شوٹ کر لیا، جس کے نتیجے میں اس کی روح پرواز کر گئی اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ یہ بات بھی اس کے ضمن میں زیر بحث ہے کہ اس نے خود اپنے آپ کو مار کر موت کے حوالے کر دیا، یعنی خودکشی اور سوسائیڈ کر لیا۔ اور بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈپریشن میں تھا، جیسا کہ حضرت کے گھر والے بھی کہہ رہے ہیں، اور انہی کی بات کو قابل اعتماد سمجھنا چاہیے، انہی کی بات پر یقین کرنا چاہیے جو ان کے گھر والے کہہ رہے ہیں، اور جو دیکھنے والے بتا رہے ہیں کہ وہ ڈپریشن کی کیفیت سے گزر رہا تھا۔ لہذا ہمیں بھی اسی بات پر یقین کرنا چاہیے۔ حضرت مولانا نے خود بھی اپنی تقریر میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ اس نے خودکشی نہیں کی ہے۔ بہرحال لوگوں کا اب اس بات کو لے کر تبصرے کرنا کہ اس نے خودکشی کی ہے، یہ درست معلوم نہیں ہوتا ہے۔ بہت سی مرتبہ یہ بات دیکھنے میں، مشاہدے میں بھی نظر آتی ہے کہ جب آدمی بہت زیادہ ڈپریشن میں ہوتا ہے اور جنون کی اسی کیفیت میں ہوتا ہے، تو پھر اس کو اپنے اعضاء پر بھی کنٹرول باقی نہیں رہتا ہے، وہ کیا کر رہا ہے اور وہ کس حالت میں ہے، وہ ننگا ہے، کپڑے پہنا ہوا ہے، اس حالت کا اسے پتہ نہیں ہوتا ہے۔ بہرحال ان کے گھر والوں کے مطابق اس نے خودکشی نہیں کی ہے، لہذا ہمیں بھی اس بحث میں نہیں پڑنا چاہیے۔ اب وہ آدمی اس دنیا سے چلا گیا ہے، ہمیں مرنے والے کا تذکرہ اچھائی کے ساتھ کرنا چاہیے، اور ان اسباب کی طرف آدمی کو غور کرنا چاہیے کہ جن کی وجہ سے آدمی ڈپریشن تک پہنچ جاتا ہے۔ وہ زندگی کے کون سے ایسے خطرناک اسباب ہیں کہ آدمی اس حالت کو پہنچ جائے کہ اس کو اپنے حواس پر قابو نہ رہے، اپنے باڈی پارٹس پر، اپنے اعضاء پر کنٹرول نہ رہے۔ آدمی کو ان اسباب کی طرف غور کرنا چاہیے۔ اگر ہم غور کریں تو کچھ ایسی چیزیں ہمیں ضرور نظر آئیں گی کہ کن وجوہات کی وجہ سے آدمی اس حد تک پہنچ جاتا ہے۔ آدمی کے لیے بنیادی بات یہ ہے کہ وہ اپنی زندگی کو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ڈھالے، جو کہ ہمارے لیے سراپا خیر اور بھلائی ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور شریعت ہی ہمارے لیے بہترین مشعل راہ ہے اور زندگی گزارنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے۔ آدمی نہ تو خوشی میں اس قدر بدمست ہو جائے کہ وہ اللہ کے احکام کو بھی ٹھکرا دے، پس پش ڈال دے، سنت اور شریعت کو بھلا دے، اور اگر کسی غم والی کیفیت سے آدمی دوچار ہو، انسان روزگار کو لے کر پریشان ہو، بزنس میں گھاٹا ہو گیا ہو، یا یہ کہ خانگی کچھ امور ایسے ہوں، گھریلو کچھ حالات ایسے ہو جائیں کہ آدمی اس حد تک غمگین نہ ہو جائے کہ اسے پھر ڈپریشن والی بات کا سامنا ہو، آدمی غم میں بھی ہو تو وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بلکہ جو اسباب ہیں، جو عوامل ہیں، جو فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے آدمی کو اس سچویشن کا سامنا ہے، آدمی ان کو دور کرنے کی کوشش کرے، اور نماز کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے، اور ان تمام تر چیزوں سے انسان باہر آنے کی کوشش کرے کہ جس کی وجہ سے آدمی دن بدن ڈپریشن کا شکار ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آدمی اپنی بات کو اپنے کسی رازدار کے سامنے، اپنے گھر والوں کے سامنے رکھے تاکہ اس غم والی کیفیت سے وہ باہر آ سکے۔ بہرحال اس طرح کی بہت ساری باتیں ہیں جو ہمیں جاننا بھی چاہیے اور اپنی زندگی میں ان کو ڈھالنا بھی چاہیے۔ مولانا کے صاحبزادے اب اس دنیا سے رخصت ہو گئے، اب ہمیں بار بار ان پر خودکشی کا الزام لگانا یہ درست نہیں ہے، یہ خود ان گھر والوں کے لیے باعث تکلیف ہے جس صدمے سے وہ فی الحال دوچار ہیں۔ بہرحال جوان اولاد کا اس دنیا سے رخصت ہونا یہ انسان کے لیے بہت بڑا المیہ ہوتا ہے اور انسان کے لیے ناقابل برداشت مرحلہ ہوتا ہے، اور مومن کی نشانی ہی صبر ہے۔ اسی لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، عجبا لامر المؤمن ان امرہ کلہ خیر، اصابتہ ضراء صبر فکان خیرا لہ وان اصابتہ سراء شکر فکان خیرا لہ، کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے، اس کے دونوں ہاتھوں میں لڈو ہے، اس کے لیے خیر ہی خیر ہے۔ اگر کوئی مصیبت آئے، پریشانی آئے، وہ اس پر صبر کرے، اس کا بدلہ بھی جنت ہے، اور اگر کوئی خوشی کا موقع ہو اور مسرت آمیز لمحات ہوں تو آدمی اس پر شکر کرے تو اس کا بدلہ بھی جنت ہے۔ اسی لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے صاحبزادے کو رخصت کیا،
اس دنیا سے حضرت ابراہیم کو، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا ان العین تدمع والقلب یحزن ولا نقول الا ما یرضی ربنا، کہ آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں، دل غمگین ہے، لیکن اس غمگین والی حالت میں بھی ہم وہی بات اپنی زبان سے نکالیں گے جو بات اللہ تعالیٰ کی رضامندی کا ذریعہ ہو۔ اللہ کو ناراض کرنے والی بات ہم اس حالت میں بھی نہیں نکالیں گے۔ ہم سوچ سکتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس بہت ہی غم والی کیفیت سے دوچار ہوئے، لیکن آپ نے اپنی امت کو اپنے عمل سے جو تعلیم دی ہے وہی تعلیم ہمارے لیے قابل عمل ہے، قابل نمونہ ہے۔ آپ حضور کی زندگی ہی ہمارے لیے اسوہ ہے۔ بہرحال ہمیں سب کے لیے جو بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان تمام تر مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کرنی چاہیے، اور حضرت مولانا کے صاحبزادے کے لیے بھی دعائے مغفرت کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل نصیب فرمائے۔ بار بار ہمیں اس طرح کی باتیں کر کے مزید ان کے غم کو نہیں بڑھانا چاہیے۔ جب ان کے گھر والوں نے یہ بات کہہ دی کہ اس نے خودکشی نہیں کی ہے تو اب ہمیں زیادہ بحث و مباحثہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے اور سنت اور شریعت پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔